أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين مزسامین پچھلے دروس میں فرشتوں کا مومنین سے تعلق اور اسی طرح سے فرشتوں پر ایمان لانے کے نتائج ثمرات ان باتوں پر موضوعات پر گفتگو ہوئی آج انشاءاللہ فرشتوں کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار محبت اس چیز کا ذکر کریں گے ویسے تو فرشتے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت رکھتے ہیں محبت کرتے ہیں اس کی بے شمار دلیلیں ہیں اس میں سے یہ دلیل کہ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا اس کے بعد فرشتوں کو حکم دیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرنے کے لیے تو فرشتوں کا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے سجدہ کرنا ان سے محبت و پیار کی دلیل ہے اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ ہم نے تمہیں پیدا کیا پھر شکل و صورت دی پھر ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ آدم کے لیے سجدہ کرو تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے ابلیس سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں تھا قال ما منعك اللہ نے کہا کہ کس چیز نے تجھے سجدہ کرنے سے روکا اذ امرتک جب کہ حکم میرا ہے میں نے حکم دیا ہے قال انا خیر من وہ کہنے لگا کہ میں اس سے بہتر ہوں کیونکہ مجھے آگ سے پیدا کیا گیا وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ اور اس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ابلیس نے سجدہ نہیں کیا ابلیس کا یہ حسد تھا ابلیس کا یہ آدم علیہ السلام کے خلاف ایک طرح سے انسانیت کے خلاف دشمنی تھی تو ابلیس نے سجدہ نہیں کیا اور فرشتوں نے آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کیا اس بات کی دلیل ہے کہ فرشتے انبیاء سے محبت کرتے ہیں اسی طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے انسانی شکل میں گئے تھے یہ بات علم میں رہیں کہ ایک تو انبیاء کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام وحی لے کر جاتے تھے اس کے علاوہ دیگر انبیاء بھی دیگر فرشتے بھی انبیاء کے پاس آیا کرتے تھے اس میں سے یہ دلیل کہ حل عطا کا حدیث ضعیف ابراہیم المکرمین کہ تمہیں معلوم ہے محمد ابراہیم کے معزز مہمانوں کی تمہیں خبر ہے تو اس میں بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے مہمان جو بن کر آئے تھے فرشتے وہ جبریل میکائیل اور اسرافیل تھے جبکہ دیگر مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ دیگر فرشتے بھی تھے اس میں آدم علیہ جبریل علیہ السلام کے ساتھ اور دیگر فرشتے بھی اس میں موجود تھے الغرض ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی خبر ہوئی پھر ابراہیم علیہ السلام مہمان کی خاطر موٹا تازہ بھنا ہوا بچڑے کو بھون کر مہمانوں کی خدمت میں آپ نے پیش کیا اور چونکہ فرشتے تھے فرشتوں نے نہیں کھایا آدم علیہ السلام گھبرانے لگے پھر فرشتوں کا ابراہیم علیہ السلام سے کہنا
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنا کہ جب مقصد پوچھا گیا تو کہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے ہیں اور قوم لوط پر عذاب کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ تو پھر اسی طرح سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کو حکم دینا، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت دینا، پھر اسماعیل کے بعد اسحاق کی بھی بشارت دینا، اسماعیل کے بعد ومن ورائہم اسحاق، کہ ابراہیم اسماعیل کے پیچھے، اسحاق کے پیچھے یعقوب آئے، عفواً یہاں پر جو بشارت ہوئی تھی اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش تو ہو گئی تھی مکے میں، یہاں جو بشارت ہوئی تھی وہ اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی، پھر اسحاق کے بیٹے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی فرشتوں نے بشارت دی۔ تو یہاں بھی فرشتوں کا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے پیار جھلکتا ہے۔ اسی طرح حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق بھی کہ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ بے موسم پھل انہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے پہنچا رہا ہے، انہوں نے بھی دعا کی، ہنالک دعا زکریہ ربہ قال ربی حبلی من لدنک ذریتا طیبہ انک سمیع الدعاء فنادتہ الملائکہ، فرشتوں نے آواز لگائی، فنادتہ الملائکہ وہو قائم یصلی فی الحراب، اس حال میں کہ وہ محراب میں نماز پڑھ رہے تھے، کون؟ زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو انہیں، زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کو یحییٰ کی بشارت فرشتوں نے عطا کی تھی۔ اسی طرح سے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ واقعہ جو حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب انہیں مکے کی بنجر زمین میں چھوڑ گئے تھے اللہ کے حکم سے، اور اسماعیل پیاسے ہو گئے تھے اور ان کی پیاس کی تڑپ کو دیکھ کر حاجرہ کا دو پہاڑوں کی طرف صفا و مروہ کی طرف سات چکریں لگانا، پھر فرشتے کا وہاں آنا اور زمزم کا گڑا کھدنا وہاں پر، اور زمزم کا چشمہ پھوٹ کر نکلنا، کچھ روایات میں یہ ہے کہ فرشتے نے اپنی ایڑی سے یا پھر اپنے پر سے وہاں پر زمزم کا چشمہ نکالے تھے۔ الغرض یہ بھی فرشتوں کی محبت کی ایک طرح سے دلیل ملتی ہے۔ مزید عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آئیں گے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے دوبارہ، جب سر جھکائیں گے وہ تو پانی کے قطرے نکلیں گے، جب سر اٹھائیں گے تو گویا کہ موتیوں کی طرح سے نظر آئیں گے ان کے بال۔ اس طرح سے یہ بھی آنا گویا فرشتوں کی ایک محبت کی دلیل ہے۔ الغرض فرشتے انبیاء سے محبت کرتے ہیں۔ مجھے جو آج کے درس میں کچھ اشارات یہ دینی ہیں کہ فرشتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی فرشتے محبت کرتے تھے، اس کی بے شمار دلیلیں ہیں۔ اس میں ایک یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ایک یہودیہ خاتون نے گوشت میں زہر ملا کر کے کھلا دی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہو گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہو گیا تھا، ایک شخص نے جادو کروا دیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس سمے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے، آپ کی عیادت کرتے تھے اور آپ کو یہ دعا پڑھ کر پھونکتے تھے، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک، یہ دعا حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پڑھ کر پھونکتے، بسم اللہ ارقیک، اللہ کے نام کے ساتھ میں آپ کو دم کرتا ہوں، من کل شیء یؤذیک، ہر اس چیز سے جس نے آپ کو اذیت دی ہے، تکلیف دی ہے، من شر کل نفس او عین حاسد، اور ہر شریر نفس یا ہر حسد کرنے والے سے، والے کی نظر بد سے، اللہ یشفیک، اللہ تمہیں شفا دے، بسم اللہ رقیق، اللہ کے نام سے میں تمہیں رقیہ کر رہا ہوں، دم کر رہا ہوں۔ تو حضرت جبریل صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے آنا، یہ
फरिश्तों की मोहब्बत की, प्यार की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दलील है। इसी तरह बहैसियत इमाम मुख्तदी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील ने नमाज पढ़ाई 5 वक्त की। एक रिवायत में क्या ये है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हुआ और मुझे नमाज पढ़ाई, मैंने उनकी मईयत में नमाज पढ़ी, फिर मैंने उनके साथ दूसरे वक्त में नमाज पढ़ी। इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियां बता करके 5 नमाजों का जिक्र किया। और एक रिवायत में यह है कि 2 दिन नमाज पढ़ाई मुख्तलिफ औकात में, पहले दिन अव्वल वक्त में और दूसरे दिन दूसरे वक्त में नमाज पढ़ा करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि यही नमाजों का वक्त है। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरिश्ते जिब्रील मिकाइल इसी तरह दीगर फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ की सैर करवाई, मेराज करवाई। मेराज ने एक तो आसमानों की सैर, फिर जन्नत और जहन्नम की सैर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवालात करना, अब लंबा तवील वाक़िया है, आपका सवालात करना कि ये खुशबू किस कौन सी है, फिर ये कहना कि खुशबू फ़िरऔन की बेटी की नौकरानी की खुशबू है, उसका वाक़िया जिब्रील का सुनाना। फिर इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को अज़ाब दिया जा रहा था, आप पूछते कि कौन सा अज़ाब है, तो तफसील से बड़े ही अच्छे अंदाज में जवाब देना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मामूर के मुतालिक बताना, हर एक आसमान पर अम्बिया से तारुफ करवाना, अम्बिया से मुतारफ करवाना, इंट्रोडक्शन करवाना, ये तमाम चीज़ें इस बात की दलील हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी मोहब्बत करते थे, कितना प्यार करते थे फरिश्ते। और इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान सुनना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान सुनाते थे और माह रमज़ान में दौरा करते थे, कुरान का दोहराते थे। अल्लाह के रसूल ने आखिरी मरतबा 2 मरतबा जिब्रील अलैहिस्सलाम को कुरान सुनाया। आपका बहैसियत सामिअ, बहैसियत सुनने वाले कुरान का सुनना इस बात की दलील है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरिश्ते मोहब्बत करते थे। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते थे फरिश्ते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते थे। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अल्लाहु यअशिमुका मिनन नास, अल्लाह ताला तुम्हें लोगों के शर से, लोगों के हर शर से अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। वैसे तो फरिश्ते इंसानों की हिफाजत के लिए आम तौर पर लगे हुए हैं, जैसे सूरह अर-रअद में अल्लाह ने फरमाया, लहू मुअक्किबातुन मिन बैन यदैहि व मिन खल्फिही यहफज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, कि फरिश्ते हर इंसान की हिफाजत कर रहे हैं, हर इंसान की, जब उनका अजल आएगा तभी उनको मौत होगी, वरना कई चीज़ों से फरिश्ते जो है इंसानों को बचाते रहते हैं, हिफाजत करते रहते हैं, ये अल्लाह ताला के हुक्म से। ये खुसूसी हिफाजत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसा कि एक रिवायत में है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी हैं इसके, कि एक मरतबा अबू जहल कुरैश की जमात के पास आया और कहने लगा कि क्या मोहम्मद तुम्हारी मौजूदगी में अपना चेहरा एक अल्लाह के लिए झुकाता है, मतलब नमाज पढ़ता है मोहम्मद? तो लोगों ने कहा, हाँ लात और उज़्ज़ा की कसम ये मोहम्मद झुकाता है। तो जिब्रील ने कहा जब लोगों ने कहा हाँ, तो उसने कहा, लात और उज़्ज़ा की कसम मैं उसे ऐसा करूँगा कि अगर वो सजदा करे या अल्लाह के लिए झुके तो उसका चेहरा पूरा खाक आलूद कर दूँगा। इस तरह से अबू जहल ने कसम खाई। फिर फरमाते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, तो इस तरह से ये आपकी गर्दन रौंदने के लिए आगे बढ़ा। जब जैसे ही वो आगे आया, अभी बहुत दूरी बाकी थी, अचानक से वो पीछे हटने लगा, घबराते हुए पीछे जो है अबू जहल हटने लगा और अपने आप को गोया बचा रहा था, वो अपने आप को बचा रहा था। फिर जैसे ही लोगों ने पूछा कि क्या माजरा है, तुम क्यों पीछे घबरा रहे हो, क्यों जो कसम खाई थी उसको पूरा नहीं कर रहे हो, तो फरमाता है, लौ दना मिन्नी लअख तफतथुल मलाइकतु उज़्वन उज़्वा, फरमाते अगर वो
میرے قریب آ جاتا تو فرشتے اس کا ایک عضو بکھیر کر رکھ دیتے. یعنی اس نے یہ بھی کہا کہ اگر میں محمد کے قریب جاتا ہوں تو گویا اس کے اور میرے درمیان آگ کا خندق کھدا ہوا ہے, آگ کا خندق کھدا ہوا ہے, اور اگر میں قریب چلے جاتا محمد کے تو اس طرح سے فرشتے میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے. تو یہ صحیح روایت ہے, باقاعدہ طور پر یہ صحیح مسلم میں ہے, صفات المنافقین کے اندر یہ روایت موجود ہے, اس میں ذکر کیا ہوا ہے. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں بھی بنو قریظہ, بنو قریظہ بنو نذیر, یہودیوں کے تین قبیلے تھے, بنو قریظہ بنو نذیر بنو قینقاع قینقاع, تو یہ تین قبیلوں میں سے بنو نذیر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشاورت کے لیے بلایا تھا. مشاورت کے لیے بلا کر کے مقصد کیا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا مقصد تھا, اوپر سے چٹان گرانا مقصد تھا. تو فرشتوں نے کیا کر دیا, اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر خبر سنا دی کہ یہ عقل اصل میں آپ کو قتل کرنے کی سازش کر رہے ہیں. تو اس طرح سے فرشتوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی, اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ محبت کرتے تھے. اور بے شمار چیزیں ہیں, اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنا, معاونت کرنا, جنگوں میں شریک ہوتے تھے, بدر میں شریک ہوئے, احد میں خندق میں شریک ہوئے فرشتے, اس طرح جنگوں میں شریک ہونا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت کرنا, طائف کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا تھا, خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ سے کہتے ہیں کہ تیری قوم والے میرے ساتھ ایسا ایسا سلوک کیے کہ طائف کے موقع پر میرے ساتھ یہ ناروا سلوک کیا, یہاں تک کہ فرشتوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا کہ محمد صرف آپ حکم دیجئے کہ ہم ان دو پہاڑوں سے اس پوری بستی کو کچیل کے آٹے کی طرح پیس دیں گے, ہم پیس کر رکھ دیں گے. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر یہ نہیں تو ان کے بعد آنے والی نسل جو ہے اسلام لائے گی, ایمان لائے گی. تو اس طرح سے فرشتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت کے لیے بھی تیار تھے اور آپ کی مدد بھی کرتے تھے. یہ فرشتوں کا خصوصی طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار اور محبت کے کچھ دلیلیں میں نے آپ کے سامنے رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.